Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyid Marriage Bureau mein aapko aaj ke rishte mein khush aamdeed kehte hain. Aaj ka rishta jo aapko dikhane ja rahe hain ye hai Sayyida Asiya ka. Sayyida Asiya Bukhari. اور سیدہ آسیہ بخاری کا تعلق پاکستان لاہور سے ہے، لیکن سیدہ آسیہ بخاری جو ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ لاہور پاکستان میں ہونے کے باوجود ان کی جو پیدائش ہے وہ لاہور پاکستان سے ہے، لیکن اب یہ سیدہ آسیہ بخاری جو ہیں آپ کو بتاتے چلیں کہ اٹلی میں رہتی ہیں، اور اٹلی میں کیسے رہتی ہیں کہ اے اپنے والدین کے ساتھ اٹلی چلی گئی تھیں اور یہ پوری فیملی اٹلی شفٹ ہو گئی تھی پاکستان لاہور سے، اور اب ان کا جو اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا سارے جو معاملات ہیں وہ اٹلی سے ہیں. تو ان کی ایک دفعہ شادی ہو چکی ہے، لیکن وہ شادی ان کی کچھ زیادہ کامیاب نہیں ہوئی. جس بندے کے ساتھ شادی ہوئی تھی وہ مارتا پیٹتا تھا اور کچھ معاملات گھر کے ٹھیک نہیں تھے، تو اس لیے انہوں نے طلاق لے لی. اور طلاق کے بعد اب سیدہ آسیہ جو ہیں یہ اب شادی کرنا چاہتی ہیں، اور تو ان کے کوئی بچی بچہ نہیں ہے. ان کی ڈیٹیل جو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ ان کی عمر اب ہو گئی ہے 30 سال، اور اٹلی میں ان کی رہائش ہے، لاہور میں بھی ان کا گھر ہے اور اٹلی میں بھی ان کی رہائش ہے. کھاتے پیتے گھر کے اچھی فیملی سے تعلق رکھنے والی بچی ہے، سوما سلاد کی پابند ہے، سید زادی ہے، بخاری سید ہے. تو جو لوگ بھی اس رشتے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں ان لوگوں نے یہ کام کرنا ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کے لیے، سادات سید بچوں کے لیے، اس رشتے کے لیے سید میرج سینٹر پر اپلائی کرنا ہے. اپلائی کا طریقہ کار میں آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتاتا رہتا ہوں، ایک دفعہ پھر آپ کو دہرا دیتا ہوں. ہمارا جو واٹس ایپ نمبر ہے وہ آپ کو دیا جاتا ہے، آپ نے اس پہ میسج کر کے اپنا بائیو ڈیٹا بھیجنا ہے، اور یہی طریقہ کار ہے. کال نہ آپ ہمیں واٹس ایپ پہ کریں گے، نہ ہماری سم پہ کریں گے، اور کسی قسم کا کال کا رابطہ جو ہے وہ نہیں ہے. ہمارا کوئی دفتر نہیں ہے، ہم لوگ جو ہے وہ یہ جو رشتے کرواتے ہیں ان میں کوئی پیسہ وغیرہ نہیں لیا جاتا، نہ ہی اس کے لیے ہم نے کوئی باقاعدہ سے آفس کھولا ہوا ہے. یہ رشتے داری، تعلق داری اور دوستی اور جو ہے اسی قسم کے جو واسطے ہیں ان کی بنیاد پر رشتے جو ہیں وہ آپ کو دکھائے جاتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کے جو رشتے کی ویڈیو ہے یہ پسند آئی ہوگی، اور آپ اس رشتے کے حوالے سے جو ہے وہ اپنے بچوں کے لیے سوچیں گے. تو یاد رکھیں کہ جو لوگ بھی اپنے بچوں کی شادی کرنا چاہتے ہیں، سیدہ آسیہ بخاری فرام اٹلی اور پاکستان میں لاہور سے تعلق ہے، 30 سال عمر ہے، ایک دفعہ طلاق لے چکی ہیں. تو جو لوگ بھی اپنے بچوں کی شادی کرنا چاہتے ہیں وہ میرے بتائے ہوئے واٹس ایپ نمبر پہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. یاد رکھیے واٹس ایپ پہ کال نہیں کر سکتے، نہ ہی آپ مجھے سم نمبر پہ کال کر سکتے ہیں. آج کی رشتے سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.